مهرجان
سے پہلے ہدایت بتاؤ کیا بتاؤ كما کر لائے حسن ہے تی بے حسن ہے سب سے پہلے تم یہ بتاؤ جو یہاں تک کیا سمچار ہے دیکھئے مہاراج أنا اللي أنا كل سكار ميرا دل تيرا آسي كره كره مكره كره كله كله چسما كره كره مكره په كله كله چسما سب سے پہلے بات تو یہ بات بتاؤ کیا ایک کرسی تم کہاں سے لائے ہو ایک کرسی لایا ہے یہ کاٹھ کا بنا ہوا اس کو کاٹھمانڈو سے لایا ہے کیا کاٹھمانڈو سے لایا ہے اس کو بہت بچا کر میں الماری میں رکھا تھا جب آپ کو میرے ضرورت پڑتے تھے تو اس کو الماری سے لے کر کے وہاں آتے تھے مہاراج یہ ہے مہاراج سمریا گھر سے لائے ہیں اس کو ایک جنیا ہے کتنے جنا بیٹھتا ہے اس پر ایک جنا بیٹھتا ہے اور اس کو وہ سمریا گھر سے لایا ہے تو سنو سب سے پہلے یہ بات بتاؤ کچھ سماچار تم جانتے ہو سماچار تو ہم بھی بچے بھی بھارتی میں چلے پہنچے چلو کچھ آج کا ڈیٹ کا کچھ نجا سمچار تو بتا سمچار آج کا ڈیٹ نا دیکھئے مہاراج اس سے دیکھئے کیا بتائیں گے مہاراج جب اتنا بڑا دیکھا ہم اتنا بڑا اتنا بڑا جو تھا نہیں نہیں تب ہوا اتنا بڑا دیکھئے مہاراج آپ تو جانتے ہیں جو میں نے جو ہم کو جو بیوہ شادی ہوا گیا تو نسل ہو گیا نا تو کچھ سمے کے بعد یہ بھولیا ہمارا مر گیا اتنی پیٹھی ماس چل گیا سے بھولیا کے پیٹے جا لگ لیا منہ میں جا لگ لیا بلان پٹی سے ڈاکٹر لگ گئی بلان پٹی سے ڈاکٹر لے گیا اور ڈاکٹر لے کر کیا آپ کو نہیں کہہ رہے ہیں آپ بیٹھے نا آرام سے بیٹھے لاج نیچا میں بیٹھے نہیں بیٹھے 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 تو مہاراج کب بتائیں گے تم یہاں پہ بھاگ لے سنت اور مر گئے سنت کا مطلب ہے کہ سنت سے بغاد بھی آئے گئے تو مر گئے اس سے ہاں یہ مر گیا تو مہاراج کیا بتائیں گے اس کو بھیج میں نے کیا یہ پلان پٹیا اور یہ اگل بغل کا جتنا گاؤں ہے سب کو مت دیا سب ہاتھ ہاتھ بھیج دیا ہم بلان پٹی میں سے کیا بتائیں گے مہاراج پوری جلیبی کو بھیج کیا سب کو مت دیا اور کھانے کے لیے دیا جب پچھلا تیزی میں جو گھٹ گیا اے میں تو بھکنی ڈال دیا اس نے بھکنی ڈال دیا تو بھولے سب کیا اچھتے بلان پٹی ملا جا کھل کے کھنے جائے ادھے کا سسرے نہ جائے بان کا تابو کھل جائے دھوتی جالے جائے جائے تالا دھوتی ہے عمل پہ کھڑا پھا جائے کی کہو مہاراج کچھ دن کے بیتلے تو ہمیں باپ پہ مر گئے باپ کے نام مجھے سے پوچھے چھیا ہے خس بھی لپک گیا مہاراج کچھ دن کے بیتا ہے تو ہم تو چل گئے دلی لاک ڈاؤن میں پھنس کے لیے
मैं जाती हूँ ये जंगल पार कर कर दीदी सोना सी यान धन मांग कर अपना चले जाऊंगी Be the hand that keeps us.